السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں آج یوم عاشرہ ہے یوم عاشرہ کی بڑی فضیلت ہے خصوصیت کے ساتھ حضرت سرکار سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں یوم عاشرہ کے دن یوم عاشرہ کی دعا پڑھی جائے یوم عاشرہ کی دعا سنی رضوی کیلنڈر کے پیچھے ہوگی اگر آپ کو نہ ملے تو ہمارا چینل آدونی 786 چینل ہے ہمارا وہاں پر جائیں کلک کر سن سکتے ہیں آپ